ده تم سے گے رو یردا ہر آدمی دیکھو پہنچ چکا ہے پورا گا پانچ کا بندے بندہ بندی سب پہنچ گیا بھیا گا پانچ کا پر آپ لوگوں کے ساتھ یہ دیکھو پیٹر کوم سے بیٹھا ہوا ہے چوچو نمکے کے ساتھ اپنا گاڑیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں بہت خوش ہے اپنا نرگو مانگ چنگا پہ دلو گا گھر پانچ گوال اس کے پریش چھپان یا تو سب بڑھیا ہے تم سا گوال کھینے دادی سنگ مل گام بھانی ڈان دے شل یا دیکھو سب کا اپنا اپنا نام لکھ رہا ہے کیسے یہاں سے او دد ہم سے کہیں کیا ہوتا ہے بہت ضروری ہوتا سب کا دل میں ہو رہا ہے دک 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 سب کا دل میں ہو رہا ہے دک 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 کنگا بھائی بیٹھا بالکل بچے ہو گئے بولے سمجھے جی یہ مرتا ہمیشہ اچھا دکان لے جاتا ہے مہندر بھائی مہندر بھائی کا شبھ ہاتھوں سے شبھ آدمی کا نام نکالنا ہے اے فور ڈوٹس اے فائیو مرے یا دا اے سکس دا مرن ہمارا لاسٹ سے نا دوسرا رنگ جا رنگ جا آ گیا رنگ جا آ گیا سیون سر جا آج میرا تو دن آ گیا بھائی بیتنی مرتا بی فور پتا بھیل ڈھوکر تھا یہ کچھ کیا بھائی ہمارے لیے کہیں پہ ملے بی فائیو
Mama Sidhar, baya baya baya. Gadi gadi re, last re, be last. B6 da last B7 re dolo. كنت نعمل ده ده شاشة شاشة دي كان تيشا روشة ده كوش مبوتي هيرا كندو مارا ران تيشا ويا مارا ران تيشا ويا بنزين دونغا يس يا دا يا يا بس ديرو دا تنزوا يا دا سي 1 سي 2 نيغا تنشاي سي 4 Buongiorno l'amo. Sì, sì, ricorda da dall'ogni agio fin di flanga rescia. Dall'ogni agio di fin di flanga rescia. Diga D1 re, D1. D1. Padosi, padosi. Diye the jo da diye gira rahe hain. Diye gira rahe hain. واو يا رجل كنت تسمع لي Last, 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 last